अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। नावल 6 एपिसोड नंबर 17। कशवा की जब सुबह आंख खुली तो खुद को ऊन के तंग हज़ार में पाया, लेकिन जब नज़र अपने और ऊन के हुलिये पर पड़ी तो शर्म से लाल हो गई, क्योंकि वो ऊन की शर्ट पहने हुई थी और ऊन बगैर शर्ट के लेटा हुआ था। कशवा ने किस मजाक कर जब उसके हज़ार से निकलना चाहा तो वो उस पर नींद में ही गिरा मुझे तंग कर गया। ऊन प्लीज़ उठ जाए, सुबह हो गई है, मुझे फ्रेश होने के बाद इजाल को देखने भी जाना है। पता नहीं वो ठीक होगी भी या नहीं। कशवा को कोई बात बनती नज़र न आई तो जल्दी से बहाना बनाया। ऊन की लंबी चोटी जब तक तुम्हारी इजाल अलियान के पास है उसे कुछ नहीं होगा और वो बिल्कुल ठीक होगी। और भला सुबह सवेरे उठकर नैने वाले शोहर को ऐसे जगाया जाता है। ऊन ने उसके बहाने पर पानी फेरते हुए घूरा। इतने प्यार से तो उठाती हूँ और कैसे उठाया जाता है? कशवा ने मुंह बनाया। वो कशवा का हाथ पकड़कर उसे अपने ऊपर गिरा चुका था और नरमी से उसके होंठों पर हो चुका था। गुड मॉर्निंग मेरी लंबी चोटी। ऊन ने उसकी नाक दबाई। बदले में कशवा ने उसे घूरी से नुआ। अब पता चला कैसे उठाते हैं शोहर को? ऊन ने उसके होंठों पर अंगूठा रब करते हुए पूछा। ऊन प्लीज़ छोड़ो ना, क्यों मुझे तंग कर रहे हो? सारी रात भी तंग करते रहे हो। कशवा उसे रात वाली टोन में वापस आता देख रोहान सी हुई। हाँ, कितनी बड़ी झूठी हो। सोने मैंने नहीं दिया या तुमने सारी रात मेरी शर्ट पहनकर सोती रही हो और एसी के नीचे मेरी कुल्फ़ी जमती रही है। ऊन ने सारा मलबा उस पर डाला। ऊन का इल्ज़ाम सुनकर कशवा का मुँह पूरे का पूरा खुल गया। ये ले आप अपनी। इसकी ज़बान और चलते चलते हाथ रुके थे जब ऊन पूरे का पूरा उसकी तरफ पलटा था। रुक क्यों गई? उतारो ना मेरी शर्ट। ऊन ने अपने हाथ उसकी शर्ट की तरफ बढ़ाए, लेकिन वो मजबूती से अपनी शर्ट पकड़ गई। कमरे में ऊन का फलक शुगाफ कहका गूंजा। बहुत बदतमीज़ हो, 2 नंबर बंदर। ऐसे नई वाली दुल्हन को तंग करते हैं। कशवा ने उसके सीने पर मुखों की बरसात की। ऊन ने उसके हाथ पकड़कर अपनी तरफ खींचा था। दोनों के होंठ आपस में टकराए थे और वो बिना मौका ज़ाय किए इन्हें अपनी कैद में ले गया। मेरी जान, तुम इतनी प्यारी क्यों हो? मेरा दिल चाहता है मैं तुम्हें ऐसे ही हर वक्त खुद में कैद रखूं, तुम पर अपनी शिद्दतें लुटाऊं। ऊन ने अपनी नाक उसकी नाक के साथ रब की। ऊन प्लीज़ तंग ना करें, देखिए पहले ही काफ़ी लेट हो गए हैं, बाकी सब घर वाले क्या सोचेंगे? कशवा ने कंधों से सरकती अपनी शर्ट पकड़ी। कुछ नहीं सोचेंगे, यही कहेंगे कितना प्यार करते हैं दोनों एक दूसरे से। और कशवा तो हमारे ऊन पर मर पीटी है, जो अभी तक कमरे से नहीं निकली। इसने एक आंख दबाई। आपका नाम ऊन नहीं अफलातून होना चाहिए। कशवा ने उसके कंधे पर मुक्का मारा। बड़ी जालिम बीवी हो, सुबह सुबह शोहर को मार रही हो। ऊन ने अपना कंधा सहलाया। जब शोहर ठड़की हो तो बीवी को तो जालिम बनना ही पड़ता है। कशवा ने झुककर जोर से उसकी गाल पर काटा। ऊन ने जलन के मारे अपनी गर्दन पर हाथ रखा और जल्दी से साइड टेबल से मोबाइल निकालकर अपनी गाल की तरफ देखा, जहाँ पर निशान बन चुका था। जंगली बिल्ली, ये क्या किया? मैं बाहर सबके सामने कैसे जाऊँगा? ऊन ने सदमे से उसकी तरफ देखा। खुद ही तो जालिम बीवी का खिताब दिया है, तो अब सहो। कशवा ने कंधे उचकाए। ऊन ने खतरनाक तेवर लिए कशवा की तरफ देखा, इससे पहले कि वो उसे अपनी गिरफ्त में लेता। बाहर से उसे नशीबा बेगम की आवाज़ सुनाई थी। कशवा बेटा, बाहर तुम्हारे ड्रेसेस के पैकेट्स छोड़ रही हूँ, उठा लेना। जी ठीक है आंटी। कशवा जल्दी से उठकर भागी और थोड़ा सा दरवाज़ा खोलकर पैकेट्स उठाए। इनमें से एक रेड फ्रॉक उठाकर वॉशरूम में घुस गई, जबकि ऊन भी उठकर कबर्ड से अपना ड्रेस निकालने लगा। रवाहा के फ्रेश होकर बाहर आने तक अरियान भी जाग चुका था। ड्रायर से बाल खुश करने के बाद उन्हें खुला छोड़े ड्रेसिंग से लिपस्टिक उठाकर लगाने लगी। लिपस्टिक लगाने के बाद वो मुंह के पॉज बनाते ये चेक कर रही थी लिपस्टिक ठीक से लगी है या नहीं, लेकिन इसकी ये अदाएं अरियान की जान सूली पर लटकाई हुई थी। इसने परफ्यूम उठाने के लिए हाथ बढ़ाया, तभी अरियान उसके पास आता, उसका हाथ रोककर उसे अपनी बाहों में लेता, उसकी गीली गर्दन पर अपना लम्स भी खेलने लगा। रवाहा की सांसें उसके लम्स से औदम में जाने लगी थी। इसकी बारी होती सांसों की आवाज़ सुनते वो पीछे हटा था और इसका रूह अपनी जानिब की शिद्दत से उसके होंठों पर झुका था। बहुत प्यारी लग रही हो जानिमन, दिल कर रहा है तुम्हें कच्चा ही खा जाऊँ। उसके होंठों को ज़्यादा बख्तियार अरियान ने नरमी से उसके कान की लोग को चूमते बारी बोझल लहजे में सरगोशी की। पता नहीं ठड़पन की क्लासेस लेते नहीं हैं आप, जो आप हर वक्त ठड़पन चाहते हैं। वहाँ ने उसके पेट में कोहनी मारी। अभी अभी जो तुम्हारे होंठों का रस पिया है उसे बाहर निकालने का इरादा है क्या? उसे कमर से पकड़कर अपने करीब कर गया। बदले में रवाहा ने उसे घुड़ी से नवाजा। अगर मेरा मेकअप ख़राब हुआ तो मैं आपसे ही ठीक करवाऊँगी, इस दफ़ा सोच समझ कर मेरे होंठों पर झुकेगा। रवाहा ने उसे वार्निंग दी। रवाहा की वार्निंग सुनते ही उसका छत पार खेका कमरे में गूंजा। हाँ हाँ हाँ, जाओ अरियान चाह ने तुम्हारे होंठों को बख्शा, वो एहसान वाले अंदाज में बोला। वैसे तुम्हें किसी मेकअप की ज़रूरत नहीं है, मेरी कुर्बत स्याही तुम्हारे चेहरे पर मौजूद लाली ही तुम्हारी मेकअप के लिए काफ़ी है। और रवाहा को कहता अपना ड्रेस निकाल कर खुद भी फ्रेश होने चल दिया, जबकि रवाहा खुद की फैली लिपस्टिक साफ़ करने लगी और साथ साथ अरियान को कोसने लगी। सुबह अरियान की आंख खुली तो वो बड़ी पैकर अभी तक सो रही थी, डंडा भी उसके पास ही पड़ा हुआ था। कितनी मासूम हो तुम इज़ाल, जिन लोगों ने तुम्हारी मासूमियत छीनने की कोशिश की मैं उन्हें छोड़ूंगा नहीं। अरियान दिल में अहद करते उठा और इज़ाल के लिए कोई ड्रेस ऑर्डर करने की नीयत से कमरे से बाहर निकला, लेकिन इसी दरवाजे में ही काफ़ी सारे ड्रेसेस के पैकेट्स बड़े हुए नजर आए। शायद नशीबा आंटी ने रखे होंगे। अरियान मुस्कुराते हुए वो पैकेट्स उठाकर अंदर आ गया। गोल्डन मैरून कलर की कम्बिनेशन वाली एक प्यारी सी फ्रॉक निकालकर इसने इज़ाल के लिए वॉशरूम में रखी और ज़रूरियात का सामान निकालकर ड्रेसिंग टेबल पर रखा।
ایک کام کرتا ہوں، پہلے خود فریش ہو جاتا ہوں، پھر ہی اظہار کو اٹھاتا ہوں۔ الیان کو لگا وہ تھوڑی دیر اور سو لے، اس لیے پہلے کہ خود فریش ہونے چلا گیا۔ الیان فریش ہو کر باہر نکلا تو اظہار جاگ چکی تھی اور اب سہمی نظروں سے کمرے کا معائنہ کرنے میں مصروف تھی۔ گڈ مارننگ، الیان نے ٹاول سے اپنے بال خشک کرتے ہوئے اسے مارننگ وش کی، لیکن وہ ہنوز کمرے کا جائزہ لینے لگی۔ میں نے تمہارا ڈریس واش روم میں رکھ دیا ہے، تم اٹھ کر فریش ہو جاؤ، پھر ساتھ باہر چلتے ہیں۔ کشوا نہیں آئی ہم سے ملنے؟ کل سے اب تک وہ پہلا جملہ تھا جو اس ظالم حسینہ نے بولا تھا۔ وہ اپنے شوہر کے ساتھ ہیں، شاید اس لیے نہیں آئی۔ تم فریش ہو جاؤ، میں تمہیں ان کے پاس لے چلتا ہوں۔ ہم بولتے نہیں ان سے، انہوں نے ہم سے جھوٹ بولا۔ وہ شادی کے بعد ہمارے ساتھ رہیں گی، ہمارے ساتھ سوئیں گی، لیکن رات انہوں نے ہمیں اکیلا چھوڑ دیا۔ وہ ناراضگی کا اظہار بھی اتنے کیوٹ انداز میں کر رہی تھی کہ الیان اپنی ہنسی ضبط کرنے کے چکر میں سرخ ہو رہا تھا۔ اس کے شوہر نے انہیں آنے نہیں دیا ہوگا، وہ چاہتا تھا صبح صبح اس کا موڈ خراب نہ ہو۔ انہیں پھر بھی آنا چاہیے تھا، انہیں پتہ ہے نا ہمیں کتنا ڈر لگتا ہے۔ اچھا جی، تو تمہیں کس سے ڈر لگتا ہے؟ الیان کو اس سے باتیں کرنے میں مزہ آ رہا تھا۔ ہمیں رات اکیلے سونے میں ڈر لگتا ہے، اس لیے رات ہمیں نیند بھی نہیں آئی، اس لیے تو ابھی تک سوتے رہے، ورنہ ہم صبح صبح اٹھ کر نماز پڑھتے ہیں۔ لیکن میں تو تھا تمہارے ساتھ کمرے میں، الیان نے اسے بتایا۔ آپ تو دور تھے نا، رات کو کوئی چپکلی آ جاتی تو ہم کیا کرتے؟ یہ بتاتے ہوئے اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ میں نے تمہیں ڈنڈا دیا تو تھا، اسے چپکلی کی پٹائی کر دیتے، اگر آ جاتی تو۔ ہم چھوٹے ہیں اور چپکلی اتنی اونچی ہوتی ہے، ہم اسے کیسے مارتے؟ اچھا یہ بات ہے، اگر نیکسٹ ٹائم تمہیں کسی کو مارنا ہوگا تو تم مجھے بتانا، میں تمہیں گود میں اٹھا لوں گا، پھر تم بڑی ہو جاؤ گی۔ الیان نے اس کا مسئلہ حل کیا۔ اب چلیں جلدی سے فریش ہو جائیں، نیچے سب ہمارا ویٹ کر رہے ہوں گے۔ الیان نے اس کا دھیان ان باتوں میں ہٹایا۔ الیان کی بات سنتی وہ ڈنڈا اٹھاتے واش روم کی طرف چل دی، جبکہ الیان منہ کھولے اسے جاتے ہوئے دیکھا۔ اب واش روم میں ڈنڈے کا کیا کام؟ تھوڑی دیر بعد وہ فریش ہو کر باہر نکلی تو الیان کو اس پر سے نظریں ہٹانا مشکل ہوتا جا رہا تھا۔ وہ گولڈن میرون کلر کے کمبینیشن والے فراق میں آسمان سے اتری کوئی پری ہی لگ رہی تھی۔ اس نے ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے جا کر بالوں کو کنگا کیے کھلا چھوڑا اور پھر گلے میں دوپٹہ ڈالے وہ باہر جانے کو بالکل تیار تھی۔ میک اپ کے نام پر ہونٹوں پر ہلکی سی لپسٹک لگا رکھی تھی۔ ماشاءاللہ، الیان نے اونچی آواز میں کہتے ہوئے اسے اپنے ساتھ باہر چلنے کا اشارہ کیا، جو ہلکے ہلکے قدم لیتی اس کے پیچھے چلنے لگی۔ تینوں جوڑیاں فریش ہو کر باہر آئیں تو ان کے چہرے کی مسکراہٹ دیکھ کر نشیبہ نے ان کی ہزاروں بلائیں لے ڈالیں۔ الیان نے باہر کو وہیں چھوڑے آگے آیا اور نشیبہ بیگم کا ہاتھ تھام گیا۔ اظہار، کشوا کے علاوہ باقی سب نے یہ منظر حیرت سے دیکھا تھا۔ نشیبہ بیگم سے نفرت کرنے والا اریان شاہ ان سے بات کرنا تو دور، ان کی طرف دیکھنا گوارا نہیں کرتا تھا۔ آج نشیبہ بیگم کا ہاتھ تھامے کھڑا تھا۔ مجھے معاف کر دیں چچی جان، میں آج تک آپ کی محبت کو سمجھ نہیں پایا۔ ایک ماں چھوڑ کر چلی گئی تو دوسری ماں کو میں نے خود سے دور کر دیا۔ میں کتنا بد نصیب انسان ہوں جو اپنوں کے ہوتے ہوئے بھی اتنے سال اس سے دور رہا، صرف اور صرف ایک غلط فہمی کی وجہ سے۔ لیکن چچی جان اس وقت میں کیا کرتا، میں نے ایک ہی وقت میں اپنے ماں باپ کو کھویا تھا، میرا دکھ بھی تو کم نہیں تھا۔ پلیز آپ میری غلطیوں کو میری نادانیاں سمجھ کر معاف کر دیں۔ ماما بابا بھی مجھ سے بہت ناراض ہوں گے، میں نے آپ کا دل جو دکھایا ہے، میں نے آپ پر بہتان لگایا ہے، میرا اللہ مجھے کبھی بھی معاف نہیں کرے گا، میں گناہ گار ہوں آپ کا، پلیز مجھے معاف کر دیں۔ نشیبہ بیگم کا ہاتھ تھام کر آنکھوں سے لگا گیا۔ داجی کی کئی باتوں کے بعد اس نے تفتیش کروائی تھی اور اس تفتیش سے جو بھی انفارمیشن ملی تھی اسے یہی ثابت ہوتا تھا کہ نشیبہ بیگم گناہ گار نہیں تھی، بلکہ انہیں پھنسایا گیا تھا اور اب اریان گن گن کر ان سے بدلہ لینا چاہتا تھا۔ بس کرو میرے بچے، تمہیں اپنی غلطی کا احساس ہو گیا ہے، میرے لیے یہی کافی ہے۔ وہ اسے اپنے سینے سے لگا گئی۔ آخر اتنے سال تو انہوں نے اس دن کا انتظار کیا تھا۔ وہاں نے بھی نام آنکھوں سے وہ منظر دیکھا اور پھر جلدی سے بھاگ کر ان دونوں سے لپٹ گئی۔ بیٹا کیا ملا، بیٹی کو تو آپ بھول ہی گئیں، اس نے نام آنکھوں سے مسکراتے ہوئے شکوہ کیا۔ اس کے شکوے پر سب گھر والے ہنس دیے، جبکہ داجی نے اوپر آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے اللہ کا شکر ادا کیا۔ آخر اتنے سالوں بعد غلط فہمی کے بادل جڑ ہی گئے تھے، اب صرف اور صرف خوشی کا ہی سما تھا۔ لیکن یہ صرف شاہ حسن مکینوں کو لگتا تھا، لیکن یہ تو آنے والے وقت نہیں بتانا تھا کہ آخر یہ خوشی کب تک رہنی تھی۔ آج تم نے جو کیا اس کے بعد میرے بیٹے اور بہو کی روح کو سکون مل گیا ہوگا، ہمیشہ ایسے ہی رہو میرے بچے، اللہ تمہاری عمر دراز کرے۔ داجی نے زور سے ریان کو اپنے سینے میں بھینچا، جبکہ روا کے سر پر محبت سے ہاتھ پھیرا۔ اظہار نے حسرت بھری نظروں سے یہ منظر دیکھا تھا۔ اس کی بھی خواہش تھی کہ اس کی بھی ایک پیاری سی فیملی ہو، سب محبت سے رہیں، اسے خوب پیار کریں۔ وہ بھی اپنوں کے پیار کے لیے ترسی تھی۔ اس کے منہ سے سسکی سی برآمد ہوئی تھی، آج اسے بھی شدت سے اپنے ماما بابا کی یاد آئی تھی۔ اظہار، تمہیں اس گھر میں ہر وہ خوشی ملے گی، ہر وہ چیز ملے گی جس کے لیے تم ترسی ہو۔ میں ہمیشہ تمہارے ہر قدم پر تمہارے ساتھ ہوں۔ میں وعدہ کرتا ہوں تمہیں زندگی کی ہر خوشی دوں گا، تمہیں وہ عزت دوں گا جس کی تم حقدار ہو، جو تمہارے نیچ تایا اور اس کے گھر والوں نے نہیں دی۔ الیان نے اس کے سامنے آتے ہوئے کہا۔ ایک عورت کی شدید خواہش ہوتی ہے کہ جب وہ تکلیف میں ہو تب مرد اس کے بنا کہے اس کی تکلیف کو سمجھ کر اسے سینے سے لگائے، پیار سے پوچھے، اور اگر وہ رو دے تو اپنی بازوؤں کے اثار میں اسے جی بھر کر رو لینے دے۔ جب اس کا دل ہلکا ہو جائے تب محبت سے اس کے آنسو صاف کرے اور خود کے ہونے کا احساس
تسلی دے کہ میں ہوں تمہیں سننے اور تمہارے بکھرے ہوئے وجود کو سمیٹنے کے لیے۔ یقین مانے ایسے مرد نایاب ہوتے ہیں، اور ایسی مردوں کی عورتوں کے چہروں پر الگ ہی اطمینان اور خوشی چھلکتی ہوئی دکھتی ہے، کیونکہ ان کے اندر کوئی غم انہیں نہیں کھاتا۔ پھر چاہے ہزار مشکلیں آ جائیں، کوئی پرواہ نہیں ہوتی۔ کمزور کی کمزور عورت بھی اس وقت دنیا کی مضبوط اور طاقتور عورت بن جاتی ہے جب اسے ایک عزت دار مرد کا ساتھ ملتا ہے، کیونکہ عورت کو طاقتور نہیں بلکہ ایک عزت دار مرد کی ضرورت ہوتی ہے۔